वेलकम बैक नाज़रीन। हमने आपसे कहा कि अमरीकी सदारती इंतखाबात 2020 की खुसूसी नशरियात GTV नेटवर्क पर आज शाम से ही जारी है। शाम 6 बजे से लेकर लगभग अब 4 बज रहे हैं रात के, और इस वक्त भी नशरियात का ये सिलसिला जारी और सारी है। अमरीका समेत दुनिया भर से सहाफ़ियों की बड़ी तादाद भी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बन रही है। और इस वक्त मुझे न्यूयॉर्क से ज्वाइन कर रहे हैं आरिफ अफजल उस्मानी साहब। आप सीनियर सहाफ़ी हैं और इम्पोर्टेंट शख्सियत हैं। ज़ाहिर है अमरीकी सदारती इंतखाबात के हवाले से उनसे भी तज्जिया लेंगे। एक और शख्सियत है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान का बड़ा नाम, सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद है, आमिर सरवर्दी साहब। आप भी अमरीका में ही हैं। आमिर साहब, आरिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आमिर साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ। जरा गुफ्तगू का आगाज आरिफ अफजल साहब से कर लेते हैं। आरिफ साहब, हाउ यू सी अबाउट दिस टर्म कि इस दफ़ा जो इलेक्शंस हैं, ज़ाहिर उसमें कोविड के इश्यूज भी हैं, फिर बहुत और दीगर ज़मीनी हकाइक हैं, लेकिन हम यहाँ पर ये बात करने बैठे हैं कि अमेरिका खुद साख्ता सुपर पावर है, और इस खुद साख्ता सुपर पावर का जो डेमोग्राफीज हैं उसके ऊपर अब आज बड़ी बात हो रही है। हमने अभी पिछले घंटों में बात की कि एक डिफरेंट और एक डिवाइडेड सोसाइटी में तब्दील हुआ है अमेरिका। क्या रिपरकशंस होंगे इस आने वाले इलेक्शंस पे और इसके नताइज पर? बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ मदद किया, और मुझे खुशी हो रही है कि मैं पाकिस्तान से दूर, बहुत दूर बैठकर पाकिस्तान में पाकिस्तान के लोगों से और अपनी ज़मीन और अपने लोगों से मुखातिब हूँ। जहाँ तक आपका सवाल है, यकीनन ये सूरत हाल तो बनी है कि काफ़ी माहौल तब्दील हुआ है। आपने एक अच्छी बात कही कि अमेरिका खुद साख्ता सुपर पावर है। बहरहाल अब है तो है, लेकिन ये एक अलग मौजू है, इस पर फिर कभी बात करेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि जहां तक आपने बात डिवाइड करने की है, तो एक्चुअली जो लोग अमेरिका पाकिस्तान से आते हैं, वो जब आते हैं तो यहाँ के बड़े बड़े शहरों की तफरी करते हैं, उसको देखते हैं और एक सिनेरियो अपने दिमाग में बिठाते हैं कि दिस इज अमेरिका। लेकिन एक्चुअली सूरत हाल इसके बरक्स है। ये जो डिवाइड क्यों हो रहा है कि अगर आप इन शहरों से बाहर निकलें, आप न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, बड़ी रियासतों के बड़े शहरों से बाहर निकलें, अंदरूनी इलाकों में जाएं, तो सूरत हाल बिल्कुल डिफरेंट होती है। वहां जो गुर्बत का आलम है, वहां जो सूरत हाल है, वो बहुत हॉरेबल है, जिसकी वजह से उस पॉइंट को डोनाल्ड ट्रंप साहब ने यूज किया और अपने हक में वो राय अपने इख्तियार चले के उनके हक में जाती रही, और लोगों ने उनको वोट दिए, और इस वक्त भी वही लोग उनके साथ हैं। लेकिन जहां तक पढ़ी लिखी कौम का ताल्लुक है, पढ़े लिखे लोगों का ताल्लुक है, वो यकीनन डेमोक्रेट के साथ हैं। उसकी वजह क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है एक रिवायती सियासतदान नहीं है, वो बुनियादी तौर पर एक बिजनेसमैन है, और उनका अपना एक रहने सहने का, अपनी गुफ्तगू का, उनका अपना एक अंदाज है जिससे वो रहते हैं, जिसमें वो अपने आप को देखते हैं। और इस अपने 5 साल दौरे हुकूमत में उन्होंने वही कुछ किया जो कुछ उनके दिल में आया, जो कुछ उनके जहन में आया, और उन्होंने वो बहुत सी बातें नहीं मानी जो उनके ऊपर बाहर से प्रेशर होता है। बाहर से मुराद ये कि मसलन ब्यूरोक्रेसी का और जो डिफरेंट चीजें होती हैं, उसको उन्होंने उस हिसाब से नहीं लिया, और उसका आपने नक्शा देखा, उसकी तस्वीर देखी कि उन्होंने हर एक से झगड़ा किया। CNN जैसे बड़े इदारे के साथ उनकी साथ नहीं बनी, और जर्नलिस्टों को जिस तरह से उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में लिया। बहरहाल जो कुछ उन्होंने इलेक्शन में कहा, वो सब कुछ तो वो नहीं कर सके। मैक्सिको की दीवार बनानी है, ये करना है, वो करना है। लेकिन बहरहाल फिर मैं उसी नुक्ते पे आऊंगा कि जो डिवाइड होने वाली बात है, उसकी वजह यही है कि पहली मरतबा इस अमेरिका की जो सदारती तकारीर हुई हैं, डिबेट्स हुई हैं, उसके अंदर भी आपने सूरत हाल देख ली कि जो बाइडन को, जो कि वाइस प्रेसिडेंट रहे ओबामा के, उन्होंने उनको शट अप कॉल भी थी। तो ये सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब है, और पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि अच्छा, इन लोगों का जो काम करने का सिलसिला है डेमोक्रेट का, ये बहुत खामोशी से है। लेकिन पहली मरतबा इस इलेक्शन में मैंने ये भी देखा कि वॉलंटियर्स एक बहुत बड़ी तादाद में सामने आए, और उन्होंने, मैं समझता हूँ कि मेरे अपने फोन के ऊपर इतने ज्यादा मैसेजेस हैं कि हर वॉलंटियर आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है, प्लीज गो फॉर वोट, प्लीज गो फॉर वोट। और फिर आपने एक वीडियो भी वायरल होती हुई देखी कि साबिक सदर बराक ओबामा ने जाती तौर पर फोन कॉल्स की। जी बिल्कुल। तो उसके हिसाब से जो है, तो जो तब्दीली सिर्फ अपना ये जो डिवाइड हुआ है, उसकी वजह वही है कि जो एक बहुत बड़ा फर्क है
کہ یہ امریکہ ایک پچرنگے لوگوں کا ملک کہلاتا ہے. بالکل کہ ایسے اگر ہی. آپ کبھی نیو یارک آئے ہوں تو آپ کو پتا ہوگا کہ جیکسن ہائٹ کے علاقے میں صرف 96 لینگویجز بولنے والے لوگ رہتے ہیں. 96 یہ چھوٹا نمبر نہیں ہوتا. تو Absolutely دنیا بھر agree. سے آنے والے لوگوں نے اس امریکہ کو سجایا بھی ہے، بنایا بھی ہے. لیکن جو لوکل لوگ ہیں وہ اپنا حق اپنے حساب سے سمجھتے ہیں، اور اس کے اوپر ابھی پچھلے دنوں بھی اپنی تقاریر میں ٹرمپ نے کہا کہ جی میں نے ٹریول پہ بین لگایا ہوا ہے، جو کہ جس کی وجہ سے یہاں بہت سے مسائل ہیں. کیونکہ باہر سے آنے والے امریکہ کے اندر 8 گھنٹے نہیں 12 گھنٹے 16 گھنٹے جاب کرتے ہیں، اپنے لیے بھی کچھ بناتے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے بھی کچھ بناتے ہیں. لیکن امریکہ میں رہنے والے لوگ جو یہاں کے ہیں وہ اتنا کام نہیں کرنا چاہتے. اور ویری پھر میں گڈ وہی پوائنٹ کہوں گا. عارف صاحب. میں اسی پوائنٹ کے ساتھ واپس آتی ہوں آپ کی طرف. عامر سر وردی صاحب کو بھی شامل گفتگو کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ویلکم کریں گے سینئر صحافی انور اقبال صاحب کو. انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا. انور صاحب السلام علیکم، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. میں ذرا عامر سر وردی کی طرف جانا چاہ رہی تھی. عامر صاحب ظاہر ہے بلیک لائفز میٹر بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا رہا، ہم نے دیکھا پچھلے دنوں. لیکن جو بات عارف صاحب کہہ رہے ہیں اسی بات کے تناظر میں جو امریکہ کے دیہی علاقے ہیں جہاں پر ایجوکیشن کا جو پیرامیٹرز ہیں وہ اتنے زیادہ نہیں ہیں، آپ ان کو ریڈ نیک کہیں یا جو وائٹس ہیں ریئل وائٹس ہیں، وہ ہمیشہ سے ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ کی سٹارٹ کیمپین میں لے کر ابھی تک ان کے ساتھ ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈیوائیڈ والی تو شاید معاملات ویسے نہیں ہو، لیکن جو فیور کر رہی ہے وہ کیا چیز ہے ریپبلکنز کو؟ دیکھیے تاریخی طور پہ امریکہ ہمیشہ سے 2 سیاسی جماعتوں میں ڈیوائیڈڈ رہا ہے، تو یہ کوئی نیا فینومینا نہیں ہے. یہ اس وقت شروع ہوا یہ معاملات جس وقت براک اوباما صاحب ایک فرسٹ بلیک پریزیڈنٹ آف یونائیٹڈ اسٹیٹس کے طور پہ سامنے آئے. ریزسٹنس آئی ان کے اس بلیک پریزیڈنٹ بننے پہ، اور جو اس کے نتائج سامنے آئے اس سے ایک چھوٹا سا ڈیوائیڈ سامنے آیا. جہاں تک آپ کا کہنا یہ ہے کہ امریکہ کی جو دیہی ایجوکیشن ہے وہ شہر کی ایجوکیشن سے کچھ مماثلت نہیں رکھتی، تو میں اس سے اتفاق نہیں کروں گا. امریکہ کے دیہی علاقوں میں بھی اتنے ہی اچھے اسکولز موجود ہیں. اگر آپ سرکاری اسکولوں کی بات کریں جتنے اچھے اسکول امریکہ کے بڑے بڑے شہروں میں ہیں، کیونکہ امریکن سسٹم اس طرح سے نہیں ڈیوائز ہوا کہ ادھر کسی جگہ ایجوکیشن کی فیسلٹی کم ہے اور کسی جگہ زیادہ. وائٹ سپرمیسی، دیکھیں یہ ٹرمپ صاحب نے کام کیا ہے کہ وائٹ سپرمیسی کو فروغ دیا ہے. یہ ڈیوائڈ ٹرمپ صاحب نے شارپ کیا ہے کہ جس طرح وہ مختلف وائٹ سپرمسٹ گروپس کے ساتھ رابطے میں آئے ہیں، اور خاص طور پر جو ان کے ٹویٹس ہیں جس میں کوئنان کی ویڈیوز ٹویٹ ہوئی ہیں، جس میں جو وائٹ پاور لگا کے ایک صاحب نعرہ لگا رہے تھے، وہ ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کیا، تو اس سے ایک ڈیوائڈ پیدا ہوا. بلیک لائف میٹرز ایک ریئیکشن تھا ٹرمپ صاحب کی وائٹ سپریمیسی کی سپورٹ کا، اور اس کو زیادہ ہوا ملی جارج فلوئڈ صاحب کے مرڈر سے، جو قتل ہوئے، اور اس کے بعد وہ بہت ساری چیزیں سامنے آ گئیں. لیکن اس کا مجموعی طور پر الیکشن کا جو بھی نتیجہ ہوتا ہے اس سے امریکہ کی وائٹ اور بلیک میں ڈیوائیڈ ہے، ڈویژن اپنی جگہ پہ موجود، لیکن ایز اے نیشن کوئی اس کا بہت بڑا امپیکٹ نہیں آتا کہ جی کوئی نیشنلزم کو خطرہ ہو جائے یا امریکنزم کو خطرہ ہو جائے. یہ کہا ضرور جا سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اس وقت آپ نے جو شروع میں ابتدائیہ کہا نا کہ خود ساختہ سپر پاور، دیکھیے سپر پاور جو اگر تھوڑے ماضی کی طرف چلے جائیں، جو کولڈ وار کا ایرا تھا یا جو پوسٹ ورلڈ وار 2 ایرا تھا، اس میں 2 ہی سپر پاورز تھی. اگر اب چائنا ایک تیسری پاور جو پوسٹ ڈیسولوشن آف سوویت یونین، چائنا اگر گزشتہ 5-8 سال میں ایک گلوبل پاور کے طور پہ اترا ہے، تو اس سے یہ کہیں تاثر نہیں آتا کہ امریکہ کی جو پاور سپریمیسی ہے وہ کم ہو گئی ہے یا اس کو کوئی بہت بڑا چیلنج آ گیا ہے. اکنامکلی چیلنج ضرور آیا، لیکن جو امریکہ کی ملٹری انٹرسٹ ہے پوری دنیا میں، اس پہ کوئی خاص فرق نہیں آیا.
اور ایک گزارش یہ کہ مجھے عارف صاحب کی کوئی گفتگو سنائی نہیں دے رہی اوکے تو میں ان کی کہیں بھی کسی بات پہ تبصرہ بھی نہیں کر ٹھیک ہے. میں عارف صاحب کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم عارف صاحب کی گفتگو بھی آپ عامر صاحب سن سکے. انور اقبال صاحب اگر ہمارے ساتھ ہیں تو مجھے بتائیے گا. PCR انور اقبال صاحب سے بھی میں سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے جہاں تک اوکے انور صاحب تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے بھی وقت دیا. انور صاحب ظاہر ہم ڈیبیٹ کو اس نقطے تک تو لے آئے ہیں کہ وہاں پر ڈیوائیڈ ہوا, ٹرمپ صاحب کی وجوہات ہمارے سامنے ہیں, پھر براک اوباما کا ایک اپنا ٹینیور رہا, جو بائیڈن کیوں فیورٹ ہو گئے ہیں, ڈیموکریٹس کس طرح آگے آئے ہیں, شاید یہ ایک ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے. لیکن میں اس سے ایک قدم اب آگے جانا چاہتی ہوں. چاہے ڈیموکریٹس آئیں چاہے ریپبلکنز آئیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے اس پورے خطے کے حوالے سے ان کی پالیسیز میں کتنی تبدیلی آئے گی؟ اور دوسرا مجھے ضرور سوال کا جواب دیجیے گا کہ دنیا بھر میں انتخابات ہوتے ہیں اور تو وہاں کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انٹروین ہوتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکن الیکشنز میں بھی یہ والی جو ایک اسٹیبلشمنٹ ہے, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ کہیں نہ کہیں اس کے پاکٹس بھی کام کر رہے ہوتے ہیں؟ انور صاحب. دیکھیے سب سے پہلی بات میں صبح سے میرے خیال ہے 8واں یا 9واں چینل ایک میں جو ہمارا ڈان ہے اس پہ بھی شریک ہوا وہاں سے, لیکن 9واں چینل جس پہ میں بول رہا ہوں جی سر. اور سب میں ڈان کو شامل کر کے ایک چیز میں نے غور کی کہ ہم سارے لوگ جو ہیں ہمارے ملک کے امریکی سیاست کو پاکستانی تناظر سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم وہی ترکیبیں استعمال کرتے ہیں, انہی خیالات کے حساب سے اپروچ کرتے ہیں جو ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ اگر ایسا ہوا تو ایسا ہو جائے گا, ویسا ہوا تو ویسا ہو جائے گا. سب سے پہلی بات میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ خود ساختہ سپر پاور ہے. سپر پاور تو میرا خیال ہے ہمیشہ خود ساختہ ہوتے ہیں, کوئی ایکشن نہیں ہوتا کبھی بھی سپر پاور کا, کوئی مقابلہ حسن نہیں ہوتا, کوئی کانٹیسٹ نہیں ہوتا. ایک طاقت ہوتی جو محسوس کرتی کہ وہ اتنی پاورفل ہو گئی کہ وہ اپنا پاور جو ہے ایگزرٹ کرے ادھر ادھر اور کرنا شروع کرتی ہے اور لوگ مجبوراً اس کو مانتے ہیں. تو سارے سپر پاور 5000 سال کی تاریخ میں مسلمانوں کی سلطنت سمیت جتنی بھی سپر پاور گزری ہیں ساری خود ساختہ ہوتی ہیں, ان کا کوئی ایکشن نہیں ہوتا سپر پاورز کا. اچھا, اب آپ کا سوال یہ ہے کہ ان کی پالیسیز میں کیا فرق ہوگا, تو اس کو بھی ہم الگ الگ مسئلے کو دیکھتے ہیں. مثال کے طور پہ ایران ہے. ایران کے حوالے سے ایک واضح فرق نظر آئے گا. یہ بائیڈن اگر جیت گئے ان کی پالیسی میں اور صدر ٹرمپ کی پالیسی میں, اس لیے کہ صدر ٹرمپ نے اس سمجھوتے کو جو بائیڈن نے اور اوباما نے مل کے بڑی ایفرٹ کے بعد فائنلائز کیا تھا اور اس پہ سائن کروایا تھا, وہ اس سمجھوتے کو انہوں نے ختم کیا تھا. تو بائیڈن جو ہے اس کو ریوائو کریں گے. جب ریوائو کریں گے تو اس پیکج کا ایک حصہ ہے کہ وہ ایران پہ جو سینکشن لگے تھے وہ بھی اٹھائے جائیں گے. جب وہ اٹھائی جائیں گی تو ظاہر ہے کہ ایران کی معاشی حیثیت میں یکسر تبدیلی آئے گی. مثلا ایرانی کرنسی جو اب 1,20,000 تومان کا $1 آتا ہے وہ اچانک اوپر بڑھے گی, بہت بڑھے گی, اور ایک صحیح سطح پہ جو نارمل سطح ایران جیسے خوشحال ملک کی ہونی چاہیے وہاں پہ پہنچے گی. پھر ایران کو اپنے پڑوس کے ملکوں سے تجارت کی اجازت ملے گی, مثلا پاکستان کو خواہش ہے وہاں سے گیس خریدنے کی, پائپ لائن لگانے کی, یہ ساری چیزیں جو منصوبہ ہے. ٹھیک ہے جی بالکل. ایک تو یہ امپیکٹ پڑے گا. افغانستان پہ آ جاتے ہیں. افغانستان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو افغانستان کی جنگ ہے وہ امریکہ میں ایک ان پاپولر جنگ شروع سے رہی ہے, کیونکہ دیکھیں امریکہ میں جو جنگیں 2 پاپولر رہی ہیں وہ رہی ہیں صرف اور صرف پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم, کیونکہ وہ یورپ میں لڑی جا رہی تھی. یہاں کے جو رہنے والی اب بھی 70% جو لوگ ہیں تقریباً, اب وہ اکثریت جو ان کی ہے وہ یورپ نشاد ہے اور وہ وہاں سے افیلیشن فیل کرتے ہیں, یہاں سے نہیں فیل کرتے. میں نے جب جرنلزم شروع کیا, میں نے جرنلزم کیا لندن سے, تو میں نے جب جرنلزم شروع کیا تھا اس زمانے میں ایک کتاب پڑھا تھا اس میں لکھا ہوتا تھا کہ اگر 50 آدمی پاکستان میں کسی پہاڑی سے گر کے مر جائیں بس میں, اور 2 آدمی ٹیمز میں دریا ٹیمز میں لندن میں ڈوب کے مر جائے تو امریکی اخبار کی لیے کون سی بڑی خبر ہے. کہا جاتا تھا کہ 2 افراد کا ٹیمز میں ڈوب کے مرنا بڑی خبر ہے, اس لیے کہ امریکی اس کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں, پاکستان کے بارے میں نہیں. تو یورپ کے لوگ ہیں ان کو وہ وار سمجھ میں آتی تھی, افغانستان کی وار ان کو سمجھ نہیں آتی. لہذا چاہے بائیڈن ہو یا چاہے ٹرمپ ہو, دونوں جو ہے وہ امریکی فوجیں افغانستان سے نکالنا چاہیں گے. البتہ ٹرمپ جتنی جلد بازی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, بائیڈن شاید اس جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں, وہ تھوڑا پروسیس کو سلو کر دیں گے.
اب پھر آ جائیں بھارت کی طرف. بھارت کے ساتھ جو اس وقت جو امریکہ کے تعلقات ہیں وہ تعلقات کی نوعیت وہ ہے جو کہتے ہیں کہ enemy of my enemy is my friend. کیونکہ بھارت اور چین کے درمیان جو وہ ہے کانفلکٹ ہے، اس لیے امریکہ چین کے بڑھتے ہوئے اثر و نفوذ، یعنی آپ دیکھیں جو بات کہی تھی نا جس کے جواب میں نے کہا تھا کہ سپر پاور کا الیکشن نہیں ہوتا، تو یہاں بھی الیکشن نہیں ہو رہا ہے، نمبر 2 پاور کا بھی نہیں. چین آہستہ آہستہ اپنے اثرات بڑھا رہا ہے، جس کو امریکہ تھریٹ محسوس کر رہا ہے اور امریکہ اس کو کاؤنٹر کر رہا ہے، اور کاؤنٹر کرنے کے لیے جو اس کو وہاں اس وقت سب سے مناسب حلیف نظر آ رہا ہے وہ بھارت نظر آ رہا ہے. اور اس لیے جو بھارت کی اہمیت ہے امریکہ کی نظر میں وہ برقرار رہے گی اس وقت تک جب تک ان کے چین سے معاملات طے نہیں پا جاتے. تو بھارت کے بارے میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں دیکھ رہا ہوں. ہمارا جو پاکستان کے حوالے سے پاکستان سے تعلقات برقرار رکھے جائیں گے، قریبی تعلقات نہیں ہوں گے. کشمیر کے معاملے میں امریکہ کچھ نہیں بولے گا اس لیے کہ وہ بھارت کو ناراض نہیں کرنا چاہے گا، لیکن وہ کشمیر کو بھارت کا حصہ بھی نہیں مانے گا، وہ اپنی موجودہ پوزیشن پہ قائم رہے گا. پھر اب رہی بات سعودی عرب کی، سعودی عرب کے حوالے سے میں ایک تبدیلی دیکھتا ہوں کہ جو بائیڈن ہے ٹرمپ کے مقابلے میں ہیومن رائٹ ایشو زیادہ اٹھائیں گے، اور اس لیے یہاں جو سعودی لابیز ہیں وہ ٹرمپ کی حمایت کر رہی ہیں امریکہ میں انتخابات میں، کیونکہ وہاں ہیومن رائٹ کا ایشو اٹھے گا اور اس پہ وہ انسیٹل ہوں گے جو موجودہ حکمران ہے، تو وہاں تھوڑا سا پریشر بڑھے گا. لیکن سعودی عرب سے قریبی تعلقات رکھے جائیں گے کیونکہ وہاں پھر انہوں نے ایز اے سپر پاور سعودی عرب اور ایران کو بیلنس کرنا ہے. ایران کو بیلنس کرنے کے لیے سعودی عرب کی ضرورت ہے، تو وہ تعلقات بھی رکھے جائیں گے، مگر تعلقات کی نوعیت میں تبدیلی ہوگی. پھر اب آ جائیں اسرائیل کے حوالے سے جو صدر ٹرمپ نے پیش رفت کی ہے وہ اس پہ امریکہ میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا. نہ ڈیموکریٹ چاہتے ہیں نہ ریپبلکن چاہتے ہیں کہ جو عرب ممالک جنہوں نے ریکگنائز کر لیا ہے وہ ان کو دوبارہ ان ریکگنائز کرے. نہیں، دونوں یہ چاہتے ہیں کہ عرب ممالک اور مسلمان ممالک اسرائیل کو تسلیم کرے، تو وہ پالیسی جاری رہے گی. یروشلم اگر کنٹینیو کرتے ڈیموکریٹس تو یروشلم کو اتنی تیزی سے ریکگنائز نہیں کرتا امریکہ اسرائیلی کیپٹل کے والے جتنا ٹرمپ نے کیا. لیکن اب جو ہو گیا اس پر بھی وہ اس معاملے کو نہیں چھیڑیں گے، وہیں کیپٹل رہے گا. اور اسرائیل کی جو ابھرتی ہوئی یہاں معاشی اور جو فوجی طاقت وہاں بن رہی ہے، جو اسرائیل اور عربوں کا الائنس بن رہا ہے ایران کے خلاف، اس میں بھی امریکہ کوئی مداخلت نہیں کرے گا. کافی ڈیپ انالیسس دیا ہے انور صاحب آپ نے، اس کے لیے ہم آپ کے شکر گزار بھی ہیں. لیکن عارف صاحب میں ذرا ان سوئنگ ریاستوں کی بات کرنا چاہ رہی ہوں جو چینج لے کر آ سکتی ہیں. آپ نیو یارک میں موجود ہیں، ہماری اطلاعات کے مطابق وہاں پر کچھ ظاہر لوگوں کا احتجاج کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری و ساری ہے. ڈیموکریٹس کا ایک بڑا مضبوط گڑھ بھی مانتے ہیں نیو یارک کو. آپ کے پاس اس حوالے سے کیا ابھی تک اطلاعات آ رہی ہیں کہ کیونکہ جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب کہہ ہی دیا کہ اگر نتائج میرے خلاف آئیں گے تو پھر احتجاج بھی ہوگا اور میں نہیں مانوں گا، تو اس تناظر میں آپ کس طرح کی اسٹریٹجی دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہو سکتا ہے؟ جی میں ضرور اس طرف پہ آؤں گا، لیکن میں ایک چیز کا ذرا سا اضافہ کر دوں. جیسا کہ انور صاحب نے بڑی اچھی بات کی اور بہت بھرپور انہوں نے تجزیہ پیش کیا باہر کی دنیا سے امریکہ کے تعلقات کا. لیکن ایک چیز کو ضرور مد نظر رکھیے گا کہ ماضی میں اگر آپ ریپبلکن کی حکومت کو دیکھیں تو مڈل ایسٹ میں انہوں نے بڑی تباہی مچائی ہے، اور میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، آپ سب کو پتا ہے کہ مثلا کیا کچھ ہوا ہے. لیکن اس 5 سالہ دور جو ٹرمپ کا ہے وہ بڑا پرسکون گزرا ہے. اس قسم کی وہاں پہ کوئی حرکت نہیں ہوئی کہ دنیا کو جس طرح پوری کنٹریز کو جو ہے زمین بوس کر دیا گیا وہاں پر، وہ صورتحال نہیں ہوئی. یہ کہ بہت اچھی بات ہے اور لوگ اس کو پسند بھی کر رہے ہیں، اور ایک مسلمان طبقہ اس چیز کو اسی لیے یہاں پر ایک بہت بڑی تعداد میں مسلم فار ٹرمپ کے نام سے بھی کھڑے ہوئے. بہرحال اس حوالے سے اگر آپ سوال کریں گے تو میں آگے بات کروں گا. آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ جو سوئنگ اسٹیٹ کی آپ نے بات کی، جو کہ 6-7 یہ اسٹیٹ ہوتی ہیں جس میں مشیگن، فلیڈلفیا، پینسلوینیا، فلوریڈا، وسکونسن، ایریزونا، نارتھ کیرولینا، یہ ساری جو اسٹیٹ ہیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں اور اس دفعہ پلہ بھاری بھی نظر آ رہا ہے ڈیموکریٹس کا. اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر آپ اندازہ کریں کہ ماضی میں اپنا پچھلے والے الیکشن کے اندر کی بات ہو رہی ہے تو 47 ملین لوگوں نے ایڈوانس میں بیلٹ کی تھی، ووٹ ڈالے تھے. لیکن اس مرتبہ
100 मसलन आपको पता है कि 100 मिलियंस लोगों ने वोट डाले हैं और इसमें ज्यादातर लोग जो हैं वो डेमोक्रेट के हैं, जिसकी वजह से इन स्टेट में भी और बाकी जगहों पे भी डेमोक्रेट्स का पल्ला बहुत ज्यादा भारी नजर आ रहा है। और आज जबकि जो की स्टेट्स हैं उसके अंदर भी नताइज डेमोक्रेट के हक में जाते हुए नजर आ रहे हैं। आम तौर पर राय आमा यही कह रही है, लेकिन क्योंकि एक तरफ ये बड़ा खतरा है कि कह चुके हैं बुश अपना ट्रम्प साहब कि अगर नताइज मेरे हक में नहीं आए तो ये होगा वो होगा, और उसी वजह से आपको ये भी खबर मिल गई होगी कि न्यूयॉर्क जैसी स्टेट में, न्यूयॉर्क जैसी सिटी में जो बड़े जगहें हैं उनको लकड़ी से सील कर दिया गया है, बाहर साइन लगा हुआ है उनका, लेकिन लोगों को तशद्दुद से और मुजाहरों से बचाने के लिए इस सूरत हाल को सामने रखा गया कि कोई मसाइल ना हो, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। जो रविश पैदा कर दी है, इससे पहले मैं एक और आपको बात बताऊं कि मुझे याद आई कि मैं जिस जगह पे रहता हूं, जो सोसाइटी में रहता हूं, यहाँ कभी इन 30 सालों में, मुझे 30 साल हो गए अमेरिका में रहते हुए, कभी किसी इलेक्शन के हवाले से, किसी उम्मीदवार के हवाले से रैली इन इलाकों के अंदर नहीं आई, लेकिन इस दफा सैकड़ों कारों के साथ ट्रम्प के हामी इस दफा नजर आए मुझको, पहली मर्तबा मैंने खुद खड़े होकर अपने दरवाजे से देखा बारन। तो ये ऐसा पहली मर्तबा हो रहा है। और लेकिन अब ये जो हमारी जो स्विंग स्टेट है, इसमें इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल तब्दील होती हुई नजर आ रही है। मसलन ये जहां जहां मसलन पिछली दफा हुआ था फ्लोरिडा और एक आध जगह पर जो मसाइल पैदा हुए थे, लेकिन इस दफा यह है कि बहुत ज्यादा मैं ये समझता हूं कि डेमोक्रेट्स के हक में बात जा रही है और हर तरफ इसी हवाले से गुफ्तगू हो रही है। ओके आरिफ साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आती हूँ। आमिर सरवर्दी साहब, ज़ाहिर है ये तो एक है कि स्विंग स्टेट्स अपना किरदार अदा करेंगी और हमने देखा माजी में भी ऐसा हुआ है। अर्ली वोटिंग हुई है, ज़ाहिर आपको मालूम है, मेल बैलेट भी हुआ है, पोस्टल भी हुआ है, लेकिन अब इस सब के साथ हमारे पास भी इत्तलात यही और आई एम श्योर आप लोगों के पास भी कि जो वोटिंग होने के बाद उसकी जो गिनती का अमल है वो ताखीर का शिकार हो सकता है। कितना बड़ा फर्क पैदा करेगा ये ताखीर का शिकार अमल उस पूरे सिनेरियो को जो कि यूएस इलेक्शन को बराह रास्त रिफ्लेक्ट करते हैं? आमिर सरवर्दी साहब। अच्छा देखिए, एक तो पहली गुजारिश ये है कि मैं नासिर साहब की बात फिर नहीं सुन पाया। अच्छा, दूसरी बात ये है कि देखिए गिनती के में ताखीर माजी में तो कोई हैसियत नहीं रखती थी। माजी में ऐसा हुआ है, गिनती में ताखीर भी होती है और गिनती का अमल तवील भी होता है। ये इतना आसान नहीं है। 10 करोड़ 72 लाख 40 लाख जो वोट पड़ गए हैं पहले इलेक्शन डे से पहले, उनको इतनी जल्दी काउंट नहीं किया जा सकता। दूसरी बात यह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने कुछ से पहले जो मेल इन बैलेट और यूएसपीएस पे एक क्रैकडाउन किया था, यूएस पोस्टल सर्विसेज पे, उसके नतीजे में बहुत सारी फैसिलिटेशन जो यूएसपीएस के थ्रू होती थी वो कमजोर पड़ गई है। मैं ये नहीं कहूंगा कि वो खत्म हुई, लेकिन वो कमजोर पड़ गई है और इसकी वजह से मेल इन बैलेट की पहुंचने में और उसकी काउंटिंग में एक वक्त लगेगा और वो वक्त होगा जैसे माजी में प्रेसिडेंट ट्रम्प कह रहे थे कि जी मैं इलेक्शन नाइट को अपने फतह का ऐलान कर दूंगा, लेकिन अभी उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि मुझे इसमें कोई जल्दी नहीं है। इसका मतलब है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प भी ये समझ रहे हैं कि उनको वोटिंग मुकम्मल होने का और नताइज आने का इंतजार करना चाहिए। और ये जो पूरा प्रोसेस है ये दिन और हफ्ते भी ले सकता है और इसीलिए इस वोटिंग में और वजीर आजम के सदर साहब के ओथ टेकिंग में 2 से 2.5 महीने का फर्क होता है। तो मैं समझता हूं कि ये कोई ऐसी नेगेटिव बात नहीं है कि उसमें ताखीर होती है, लेकिन ये बात जरूर है कि वो जो प्रैंक और फेक कॉल्स की गई हैं लोगों को, वोटर्स को, और उन्हें ये बताया गया है कि आप इलेक्शन उसमें नहीं जा सकते हैं, अपने बैलेट में आप नहीं जा सकते हैं, या वो चेंज हो गया है, या आपका वोट जो है थैंक यू वेरी मच योर वोट हैज बीन कास्टेड। सो इस तरह की जो चीजें हुई हैं उससे मैं समझता हूं कि कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट तो नहीं आएगा, लेकिन ये जो हमेशा जो आपकी जो मिसलीडिंग होती है वो कहीं ना कहीं कोई बहुत छोटा सा किरदार जरूर प्ले करती है।
ओके आमिर साहब, अच्छे नोट पर आ गए हैं हम। जरा इसी बात को कंटिन्यू करें। क्या अनवर साहब हमारे साथ हैं? अनवर इकबाल साहब। जी बहुत Anwar sir, there is 74.1 million people under age 18 in the US country. जब हम इस नंबर को देखते हैं, इस परसेंटेज को देखते हैं, तो अभी मेरी बात हो रही थी मुख्तलिफ और सहाफ़ियों से वहाँ पर पिछले घंटे में, तो उन्होंने कहा कि यही 74% चेंज भी मांग रहे हैं। क्या आप देख रहे हैं कि रिफ्लेक्शन ऑफ यंगस्टर जो है फॉर द US इलेक्शन वो ज़्यादा खातिर ख्वाह नताइज ला सकेगा? और दूसरा अहम तरीन नुकता, जो पॉलिसी मैटर्स हैं सर, जो बाइडन ने जो पॉलिसी या मंशूर जो उन्होंने दिया है या जो डोनाल्ड ट्रंप का मंशूर है, दोनों में आप कितनी डिफरेंशिएट करते हैं चीज़ों को खुद वहाँ पर अमेरिका में बसने वाले लोगों के लिए? चीजें, एक तो जो आपने बात की यंग वोटर्स की, यस सर, उसमें ये बात हमें तस्लीम करनी पड़ेगी कि जो यंग वोटर्स इस दफा, उनमें एक मायूसी है। मसलन मेरे घर में 3 यंग वोटर्स बैठे हुए हैं और उन तीनों का जो है वो कहना था कि भाई उन्हें दोनों में से कोई कैंडिडेट पसंद नहीं। क्यों कहने लगे? इसलिए कि वो दोनों बूढ़े हैं, बहुत बूढ़े हैं, 70 साल के ऊपर के लोग हैं, हम इनको वोट डालना नहीं चाहते। आती इस वाले नुक्ते पे बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छी बात है जी। हाँ। इस तरह तो उनमें कोई इतना बहुत ज्यादा जो है जोश जज्बा नहीं है, लेकिन जनरली यहाँ देखा ये क्या है कि जो लोग यूनिवर्सिटीज में कॉलेजेस हैं वो डेमोक्रेट्स को पसंद करते हैं। और एक चीज और होती है कि पढ़े लिखे लोग जो हैं वो अक्सर लाइन लगा के वोट देना पसंद नहीं करते, वो प्रेफर करते हैं इस तरह मेल इन कर देना। तो इसलिए ही सदर ट्रंप जो है शुरू से मुखालफत कर रहे थे इसकी, ये जो पोस्टल वोटिंग की, क्योंकि उनको पता था कि उसमें बहुत बड़ी तादाद डेमोक्रेट्स की होगी। अच्छा, अब आप रही बात मंशूर की, तो मंशूर उनके बहुत अलग है। जाहिर है सदर ट्रंप जो उन्होंने 4 साल में जिस तरह अमेरिका को दाएं बाजू की तरफ खींचा है, वो उसको मजीद उस तरफ ले जाना चाहते हैं। और उनका मुकम्मल इरादा है कि बहुत सारे वादे जो पूरे नहीं कर सके थे, मसलन मेक्सिको वॉल का, मसलन अफगानिस्तान से फौजी बुलाने का, मसलन इमिग्रेशन को कम से कम करने का, मसलन मुसलमान मुल्कों से इमिग्रेशन को रोकने का, जो हेल्थ के हवाले से सदर ओबामा ने जो एक हेल्थ सिस्टम लेके आए थे, जिसमें थोड़ा सा उन लोगों की मदद हो जाती थी जिनके पास जो प्री एग्जिस्टिंग कंडीशन वाले थे या जो अफोर्ड नहीं कर सकते थे इंश्योरेंस, उनका फायदा हुआ था, उसको वो खत्म करके ज्यादा कमर्शलाइज करना चाहते हैं। वो इस तरह की चीजें हैं। उसके मुकाबले में जो बाइडेन हैं, उन्होंने कहा कि वो मुस्लिम बैन जो था, अगर उसका नाम है बैन, तो मुस्लिम बैन नहीं था, कुछ मुल्कों पे बैन लगा था, लेकिन वो कहते हैं कि उसको खत्म कर देंगे। फिर उन्होंने कहा कि जो इमिग्रेंट्स का कोटा है वो बढ़ाएंगे, स्टूडेंट्स जो बाहर से पढ़ने आते हैं उनका कोटा बढ़ाएंगे। इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं। हेल्थ पे जो चीज सबसे ज्यादा अमेरिकियों को कंसर्न करेगी, हेल्थ पे उन दोनों की पॉलिसी बिल्कुल मुख्तलिफ होगी। लेकिन जो सबसे आप ये समझ लें कि अफसोसनाक बात है वो ये है कि अनफॉर्चुनेटली इस दफा मैनिफेस्टो जो है, या जिसको यहाँ कहते हैं पार्टी प्रोग्राम, वो इलेक्शन इशू नहीं बन सका। इस दफा समझ लें कि जो इलेक्शन है वो एक ही पॉइंट पे सारा हो रहा है, और वो इलेक्शन है कोविड-19 या कोरोना वायरस पे। कोरोना वायरस को सही तरीके से डील किया गया या नहीं किया गया, क्या जो इतनी अमवात हुई 2,20,000 से ज्यादा, उनको रोका जा सकता था या नहीं रोका जा सकता था, और ये सबसे बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर जो है वो होगा। उसके अलावा जो 2 चीजें सामने आई हैं, मसलन हेल्थ केयर पे डिबेट जो हुई और इकोनॉमी पे अनएम्प्लॉयमेंट जितनी तेजी से फैली, वो भी रिलेटेड है कोविड-19 से, क्योंकि हेल्थ कोविड-19 के दौरान मसलन वाशिंगटन डीसी में एक मसला पैदा हुआ कि इर्द गिर्द के इलाकों में जो गैर कानूनी तारकीन वतन रह रहे थे वो इलाज करने नहीं जा रहे थे, क्योंकि उनके पास तो पैसे नहीं थे इलाज कराने के और ना उनको कोई फैसिलिटीज थी। तो फिर वाशिंगटन डीसी में मेयर जो है वो अफ्रीकन अमेरिकन, उन्होंने कैंप्स लगाए। उन्होंने कहा कि आप सीधे वहां आ जाएं, आपसे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ आपका नाम लिखा जाएगा और आपका टेस्ट होगा, और अगर आप बीमार हुए तो इलाज होगा। और उसकी वजह से बड़ा फर्क पड़ा। वाशिंगटन में फिर इस तरह फैल नहीं सकी बीमारी जिस तरह बाद इलाकों में फैली। तो ये सारी चीजें भी कोविड-19 से रिलेटेड है।
सारी डिबेट ठीक अनवर साहब। आरिफ साहब, ये बड़ी अच्छी बात स्टार्ट में की अनवर साहब ने, जब मैंने सवाल उनसे किया, एज फैक्टर, पर्सनालिटी, पर्सोना बड़ा रिफ्लेक्ट करता है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन और फिर यूएस इलेक्शन की जब हम बात करते हैं। आप समझते हैं ये दो फैक्टर्स ने भी बड़ा क्वेश्चन रेस कर रहे हैं? जैसे खुद अनवर साहब ने कहा कि उनके घर में मौजूद यंगस्टर्स विलिंग नहीं है, क्योंकि उनको दोनों कैंडिडेट से उनके पर्सनालिटी, पर्सोना में कहीं ना कोई चार्म दिखाई नहीं दे रहा। एक तो ये जवाब दीजिएगा, और दूसरा इंपॉर्टेंटली कि डिनायल पॉलिसी जो कोविड के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने अख्तियार की, क्या ये भी एक बड़ा फर्क डालेगा डेमोक्रेट्स के लोगों को ज़ाहिर वोट कास्ट करने के लिए या अपनी पसंद का इजहार करने के लिए? जी, आपका सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट है, और जहाँ तक बात यंगस्टर की है, नौजवानों की है, ये हर दुनिया भर में हर मुल्क के लिए बड़ी रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, और वो यंगस्टर जो वोट देने के काबिल हो जाते हैं उनकी बड़ी अहमियत और कदर कीमत होती है। और जहाँ तक अनवर साहब ने जो बात कही कि उनके अपने घर में, मैंने जहाँ तक देखा है कि पाकिस्तानी, चले अब अगर आप मुस्लिम कम्युनिटी कह लें या अमेरिका में बसने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी में, एक्चुअली ये एक बहुत पुराना सिलसिला बना हुआ है पाकिस्तानी अमेरिकन में कि उनके हक में डेमोक्रेट्स बेहतर हैं हमेशा से ये। और यहाँ पे ये भी शायद आपके इल्म में होगा कि बाज़ स्टेट्स, बाज़ इलाके डिक्लेयर हो जाते हैं कि रिपब्लिकन के हैं, ये डेमोक्रेट के हैं, यहाँ से तो यही जीतेंगे। लेकिन आमतौर पर नौजवान जो है यहाँ पर एक टोटली डिफरेंट सोच रखता है। जो मेरा इस 30 साल का तजर्बा है, खासतौर पर अमेरिकन नौजवान की मैं बात कर रहा हूँ, वो अपने हिसाब से सोचते हैं, क्योंकि ज्यादातर नौजवान तालीम के उन मराहिल पे नहीं पहुंचते। ये बहुत अफसोसनाक पहलू है इस अमेरिका के अंदर। हमारे बच्चे, एशियन बच्चे जो है ना, वो तालीम के ऊपर माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, बड़ी अच्छी स्कॉलरशिप हासिल करते हैं, लेकिन क्योंकि हमारे बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं तो हमें पता लगता है कि जो नौजवान हैं उनके मसाइल किस किस्म के हैं, उनके घरों के अंदर जो मसाइल हैं। यहाँ पर आपको पता है कि शादियों की एज जो होती है बहुत ज्यादा नहीं होती, बच्चे भी पैदा हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद वजूद अलैदगी का जो रुझान है वो बड़े मसाइल पैदा करता है। तो जिसकी वजह से बाज बच्चे घरेलू मसाइल की वजह से तालीम के उस मैदान में, उस टारगेट पे नहीं पहुंच पाते जहां पे उनको पहुंचना चाहिए। बहरहाल वो जॉबें करते हैं, नौकरियां करते हैं और किसी ना किसी तरीके से पैसे बना लेते हैं। लेकिन इस वक्त डेमोक्रेट का आपने एक बड़ी अच्छे पॉइंट उठाया कि मसलन डेमोक्रेट्स को कोई नौजवानों की वोट से कोई नुकसान हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से ट्रंप ने सिचुएशन को संभाला इस कोविड-19 की, इस कोरोना वायरस की, और जिस तरह से उन्होंने पैकेजेस लोगों को दिए हैं, वो अनबिलीवेबल है कि लोगों को घर बैठे पैसे मिल रहे हैं, और अभी तक मिल रहे हैं ये पैसे। और मैं आपको ये बात बताऊं कि जो एक आपको जो पैसे हैं वो जो क्या कहलाता है अनएम्प्लॉयमेंट के, इंश्योरेंस से, वो तो मिल ही रहे हैं। उसके अलावा $600 पर वीक उन बच्चों को मिला है जो डंकन डोनट और डिफरेंट किस्म के स्टोरों में जॉब किया करते थे। $2400 वो, और उसके अलावा $200 समथिंग। तो नौजवान वैसे बहुत ज्यादा बजाय तो खुश हैं, लेकिन ये वो ज्यादा वो नौजवान होते हैं जो कॉलेज के और स्कूल के बच्चे होते हैं, कॉलेज के भी नहीं। कॉलेज की एज तो चले उनकी 18 साल की एज तक पहुंच जाते हैं वो 17-18 में, लेकिन नौजवान का ज्यादातर रुझान मैंने तो यही देखा है कि वो इस वक्त जो है ना, उनको इस चीज की परवाह नहीं होती है। ये बहुत कम, इसका रेशो बहुत कम होता है जो संजीदगी से किसी भी दुनिया के मुल्क की सियासत को सोचता है। वो एक अलग होते हैं जो बिल्कुल है ना, जो सियासत में तालीम के हिसाब से अपने आगे बढ़ते हैं और कहते हैं कि हमें सियासत से हमें कोई दिलचस्पी है, वरना उनकी सिर्फ दिलचस्पी इतनी होती है कि ठीक है जी, अगर वोट की उनकी एज हो गई है तो वो वोट दे देंगे। मेरी अपनी बच्ची है माशाल्लाह, उसने हमारी भी रहनुमाई की, और इसको बैलेट क्योंकि हमने एडवांस में किया था, जाके मेल किया था, तो उसके हिसाब से हमारे एशियन जो बच्चे हैं उन्होंने बहुत जिम्मेदारी से इस चीज को, और उन्होंने इस चीज को देखते हुए कि उनके वालिदैन किस तरफ जा रहे हैं, वो उसी तरफ वोट डालने के लिए आगे बढ़ते हैं। That's great, आरिफ साहब, and it sounds great, क्योंकि ज़ाहिर है वहाँ पर जो हमारे देसी लोग जाते हैं उनके अपने प्रॉब्लम्स भी होते हैं, लेकिन वो ऑप्टिमिस्टिक भी होते हैं और फ्यूचर प्लान कर रहे होते हैं, तो ज़ाहिर है उसी सारे डायमेंशंस को सोचते हुए वो अपनी राह का तयन करते हैं। आमिर सरवर्दी साहब, ये फैक्टर्स तो आ गए, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल बार बार कलमला रहा है, और उसकी वजह यह है कि अनवर साहब ने कहा कि हम जो हर चीज़ को जो है अपने तनाजुर में देखने के आदी हैं। आप सच मानिएगा मेरी बात को, इस वक्त पाकिस्तान में शायद सबसे अहम मसला यही है
کہ امریکہ کا اگلا صدر کون ہوگا. سب کو فکر پڑی ہے, چاہے وہ ایک چائے بنانے والا ہو, چاہے وہ ایک جرنلسٹ اور دیگر اور لوگ ہوں. لیکن اس جمہور کی جب ہم بات کرتے ہیں, یا جمہوریت کی جب ہم بات کرتے ہیں, اس ٹرانسپیرنسی کی جب ہم بات کرتے ہیں, جس کو آئیڈیلائز کرتے ہیں امریکہ کو دیکھ کر لوگ, وہاں پر میرا سوال انور صاحب سے تھا کہ کیا واقعی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے پاور کوریڈورز, چاہے ڈیموکریٹس ہوں چاہے ریپبلکنز ہوں, دے نو ہاؤ ٹو لیش دیم, وہ لیش ڈال کے رکھتے ہیں. کیا آپ اس کو انڈورس کریں گے, ریجیکٹ کریں گے, کہ ان کو معلوم ہے کہ ان کو کس طرف لے کے جانا ہے؟ اچھا دیکھیے, بات یہ ہے کہ پاکستانی جتنے آپ نے بتایا نا کہ چائے والے کو بھی دلچسپی ہے, اور جناب ان لوگوں کو بھی دلچسپی ہے جو شاید یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نہ دیکھ سکتے ہوں. تو یہ تو پاکستان کا انٹرسٹ لیول تھرو میڈیا بن جاتا ہے عام پاکستانیوں کا. لیکن ان سے تو بس مجھے یہ کہنا ہے کہ بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے. امریکہ میں جو ہو رہا ہے اس کو ہونے, اچھا ہے عامر صاحب, جو کچھ ہوگا اس سے آپ کا براہ راست تعلق ہوگا. اچھا دیکھیں, دوسری بات یہ ہے کہ جس انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی آپ بار بار اپنی گفتگو میں ذکر فرماتے ہیں, آپ اس کی وضاحت کیسے کریں گے؟ whom do you think are the international establishment? ٹھیک ہے نا. اگر آپ اس اسٹیبلشمنٹ کو یہ سمجھتی ہیں کہ وہ کوئی امریکن بلاک ہے, یا وہ کوئی چائنیز بلاک ہے, یا کوئی یورپین یونین ہے, یا اس طرح سے کچھ ہے, تو آئی تھنک تو ساری جتنے بڑی پاورز ہیں وہ اپنے ڈیسیجن میکنگ میں انڈیپینڈنٹ ہیں. امریکہ پہ کوئی اپنا ڈیسیجن لاگو نہیں کرتا. امریکن ڈیسائیڈ فار themselves what they have to do and how they have to do. Europeans are independent of doing whatever they like to do. Chinese are more independent, and you know how they are independent. There is a greater influence of China in Pakistan now. دیکھیے, اصل ایشو یہ ہے کہ ہم امریکن انتخابات کے ان پہلوؤں کی طرف زیادہ جانے کی کوشش کر رہے ہیں جو بہت زیادہ ریلیونٹ نہیں ہے. اگر آپ یہ کہنا, آپ یہ فرماتی ہیں کہ کوئی ایسی انٹرنیشنل وہ ہے, وہ کوئی فورس ہے جو کہ بائیڈن صاحب کو اور ٹرمپ صاحب کو کنٹرول کرتی ہے, سو آئی ڈونٹ ایگری. میں یہ نہیں مانتا ہوں. میں اس لیے نہیں مانتا ہوں کہ پھر اس کے بعد تو یہ ڈیسیجن بہت پہلے ہو جانا چاہیے کہ کون آ رہا ہے اور کون نہیں آ رہا. اچھا, دوسری ایک بات اور ہے, انور بھائی نے جو بھی بات کی نا کہ یوتھ بہت ایکٹیویٹ نہیں ہے, اس میں دیکھیے کچھ یوتھ ہے جو بہت ایکٹیو ہے. وہ لوگ جو یوتھ کا جنہوں نے پورا ایک تحریک چلائی, بلیک لائف میٹرز, وہ بہت ایکٹیو. میں نارتھ کیرولائنا سے اس وقت ساؤتھ کیرولائنا میں پہنچا ہوں. ابھی جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو میں وہ ٹریول اپنا مکمل کر کے اس وقت ساؤتھ کیرولائنا میں موجود ہوں. جو نارتھ کیرولائنا کا جو پینڈولم ہے وہ اس وقت بائیڈن صاحب کی طرف بڑھ رہا ہے, کیونکہ ماضی میں یوتھ نے اتنا پارٹیسپیٹ نہیں کیا نارتھ کیرولائنا میں جو کر رہے ہیں. خاص طور پر میں گرینسبورو سے ہوتا ہوا شارلٹ آیا, تو گرینسبورو میں بھی بہت زیادہ تعداد میں لوگ تھے پولنگ سٹیشنز کے باہر, اور شارلٹ میں بھی جو کہ کیپٹل ہے نارتھ کیرولائنا کا, وہاں بھی بہت سارے لوگ تھے. اس وقت میں کولمبیا میں موجود ہوں جو ساؤتھ کیرولائنا کا کیپٹل ہے. تو آئی تھنک کہ یوتھ پارٹیسپیشن ہے. ہاں, واشنگٹن میں جو میل ان ووٹنگ ہے وہ بہت زیادہ ہوئی ہے. واشنگٹن میں جو ارلی ووٹنگ ہے وہ بہت زیادہ ہوئی ہے, اور یہ ڈیموکریٹس ٹرینڈ ہی یہ رہا ہے کہ وہ ارلی ووٹنگ کو اور میل ان بیلٹ کو بہت زیادہ پریفر کرتے ہیں. They like to go their way and they don't want to disturb their routine by any election or anything. So یہ تو ایک ایکویشن ہے. اب میں یہ سوال سمجھ نہیں پا رہا ہوں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا. ٹھیک ہے, میں سمجھ گئی, لیکن میں آپ کی بات کو
میں آپ کی بات کو پوری طرح سے سمجھ رہی ہوں کہ اگر ایسی کوئی چیز ہے اور اس کا کوئی وجود ہے تو پھر یہ ساری ایکسرسائز ہونے کا پھر کوئی معنی نہیں بچتے شاید پیچھے. میں ذرا انور صاحب کی طرف جاتی ہوں, سہروردی صاحب پھر آپ کی طرف بھی آتی ہوں. انور صاحب, اب ظاہر ہے ہم پروگرام کے اختتام کی جانب جا رہے ہیں, ٹرانسمیشن کے اس آر کی, تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کا ووٹ کدھر ہے, ڈیموکریٹس ریپبلکن, کیونکہ اس سے پھر مجھے آگے ڈیبیٹ کو لے کے چلنا ہے. آپ کس طرف دیکھتے ہیں جھکاؤ؟ ویسے تو اوپنلی بتایا جا سکتا ہے, آئی بلیو نا. ہاں, یہاں تو ظاہر ہے جو امیگرینٹس کی اکثریت جو ہے وہ ڈیموکریٹس کو ووٹ ڈالتی ہے. میں 2-3 باتیں جلدی کہہ دوں کہ پروگرام کو ختم ہونے سے پہلے. ایک تو میں عامر صاحب کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یوتھ بہت ایکٹیو ہے. میں صرف اس حد تک کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ 2 کینڈیڈیٹس ہیں جو اپنی عمر کی وجہ سے انہوں نے یوتھ کو موٹیویٹ نہیں کیا ہے. باقی جو بلیک لائف میٹر اور دوسری جو موومنٹ چلی ہیں, جو کیمپین چلی ہیں, اس میں یوتھ بہت زیادہ انوالو رہے ہیں. بالکل ان کی بات درست ہے. اور میں آپ کی بات کو بھی کہہ دیتا ہوں, کھل کے کہہ دیتا ہوں کہ آپ کا شاید آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ پینٹاگون یا CIA جو ہے کیا وہ یہاں انتخابی عمل پہ اثر انداز ہوتے ہیں نہیں. تو امریکی سوسائٹی ایک بڑی انٹرسٹنگ سوسائٹی ہے. یہاں آپ 2 چیزیں پاکستان میں یا بھارت میں یا دوسرے ملکوں میں غیر قانونی ہیں, وہاں قانونی ہوتی ہیں. مثلا ان میں سے ایک چیز ہے لابینگ. باضابطہ غیر ملکوں کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اپنے پیسوں سے یہاں لابیسٹ کو ہائر کریں اور وہ جا کے کیمپین کرے انتظامیہ میں اور کانگریس میں کہ فلاں ملک کو ہتھیار خریدنے دو, فلاں ملک کو ایٹم بم بنانے دو, فلاں کام کر دو. اسی طرح یہاں جو خود حکومت کے ادارے ہیں نا, یہاں انہوں نے اس طرح بنایا, عدلیہ جو ہے سپریم کورٹ کا جج صدر منتخب ضرور کرتا ہے, کانگریس اپروو ضرور کرتی ہے, لیکن اس دفعہ ہو جائے تو سوائے اس کے معالج کے, ڈاکٹر کے, جو اگر اس کو یہ کہہ دے کہ اس کی صحت یا اس کی ذہنی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ کنٹینیو کر سکے, اس کے علاوہ اس کو مرتے دم تک 90-95 سال کے ہو جاتے ہیں, ان کو کوئی نہیں ہٹا سکتا سپریم کورٹ سے. وہ ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہے. کانگریس کے پاس انہوں نے ساری جو اخراجات کی ساری باغ ڈور جو ہے کانگریس کو دے رکھی. اس کے انتخابات میں صدر مداخلت نہیں کر سکتا. صدر اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وائٹ ہاؤس کا بجٹ بھی روک دیتے ہیں. پالیسی میکنگ میں وائٹ ہاؤس ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہے, اس پہ دوسرے مداخلت نہیں کرتے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ پینٹاگون ہو, کہ وہ کانگریس ہو, کہ CIA ہو, کہ سارے ہو, کیونکہ سب نے مل کے فنکشن کرنا ہوتا ہے, وہ ایک دوسرے پہ لابی کرتے ہیں, اثر انداز ہوتے ہیں. لیکن جو الیکٹرل پروسیس ہے, جو ووٹ ڈالنے کا عمل ہے, جو ووٹ کی کاؤنٹنگ ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں ہوتی. بالکل انڈیپینڈنٹ آزادانہ ہوتا ہے اور فیصلے بھی وہی ہوتے ہیں جو عوام کرتی. ایبسولوٹلی رائٹ انور صاحب, آئی تھنک آپ نے بالکل صحیح نقطے پر آ کے بات کو چھوڑا ہے. طاقت کا توازن برقرار ہے, چاہے وہ کسی بھی جو بھی آپ نے تمام ڈپارٹمنٹس کے نام لیے, ظاہر مختلف اور ادارے ہیں جو امریکہ میں کام کر رہے ہیں, لیکن طاقت کے توازن کے ساتھ. عارف صاحب, ووٹ کس طرف ہے آپ کا, ریپبلکن ڈیموکریٹ؟ عارف صاحب. جی, میں ایکچولی بتاؤں یہ کہ میں نے جیسے پہلے بھی ابھی یہ کہا کہ پاکستانی امریکنز کا جھکاؤ زیادہ تر ہمیشہ ڈیموکریٹس کی طرف رہا ہے, اور یقیناً ہمارا ووٹ بھی جو بائیڈن کی طرف ہی گیا اور جو بائیڈن. عامر سہروردی صاحب, نارتھ کیرولینا, آپ کدھر سے کدھر پہنچ گئے اور کدھر ووٹ ڈال کے آئے؟ اچھا دیکھیے, بات یہ ہے کہ میں اس وقت ایک انٹرنیشنل کورسپونڈنٹ ہوں, اور میں کیونکہ میں شہری نہیں ہوں اس لیے میں ووٹ ڈالنے کا اہل نہیں ہوں. حالانکہ میں یہاں پہ ڈال سکتے ہیں, لیکن اگر میں ووٹ ڈالتا تو میں یقیناً جو بائیڈن صاحب کو ووٹ ڈالتا, کیونکہ جو بائیڈن صاحب کا پلان مجھے زیادہ اپیل کرتا ہے. بینگ اے مسلم, بینگ اے پاکستانی, and being a person who more believes on human values rather than white values. Okay, well, thank you very much gentlemen. آپ لوگوں نے وقت دیا, بہت بہت شکریہ. عامر سہروردی صاحب, سینئر صحافی. عارف صاحب ہمیں جوائن کر رہے تھے, عارف صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. انور اقبال صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آئی تھنک کافی میں سمجھتی ہوں کہ امپورٹنٹ ڈیبیٹ رہی ہے اس آر کی, اور ہم نے کوشش یہ کی کہ وہاں کے جو زمینی حقائق ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو ریفلیکٹ کرتی ہیں چیزیں US الیکشن کو, اس پر بات کی جائے. ٹرانسمیشن کا GTV کی خصوصی نشریات کا US الیکشن 2020 کا یہ سفر ابھی جاری ہے. ایک بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے قمر زیدی.